وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کے اجلاس میں بڑے فیصلے، پنجاب حکومت کا ٹریفک چالان کے جرمانوں میں اضافے کا فیصلہ، سستی روٹی اتھارٹی کو بند کرنے کی بھی منظوری، صوبائی وزیر اطلاعات میاں اسلم اقبال کے اجلاس کے حوالے سے پریس کانفرنس، کہا لوکل گورنمنٹ فائنانس کمیشن کے قیام کی منظوری دے دی، درجہ چہارم اور دوسری نوکریوں پر پابندی اٹھا رہے ہیں، ڈینگی کے حوالے سے بھی کابینہ کو بریفنگ دی گئی۔ ڈینگی کے وار بے شمار، مزید 9 لاہوری وائرس کا شکار، مجموعی تعداد 215 تک جا پہنچی، 170 مقامات سے لاروا برآمد، 15 افراد گرفتار، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 84,000 گھروں کی چیکنگ کی گئی، 1,443 مقامات سے لاروا برآمد ہونے پر 149 مقدمات درج کیے گئے۔ اورنج لائن پروجیکٹ الیکٹرک ورک میں ناقص مٹیریل کے استعمال کے انکشاف، این ٹی ڈی سی کا بجلی ترسیلی نظام کی ٹیسٹنگ کا فیصلہ، لیسکو کے چیف انجینئر ڈیولپمنٹ کو مراسلہ، ٹیسٹنگ اور مکمل درستی کی صورت ہی ترسیلی نظام لیسکو کے سپرد کیا جائے گا۔ فنڈز کی عدم دستیابی پر پنجاب حکومت کی سینکڑوں ترقیاتی اسکیموں پر کام بند، وزیراعظم کے عوامی فلاحی منصوبے بھی فنڈز کی کمی کی نظر، محکمہ خزانہ 2 ارب سے زائد کی اسکیموں کے لیے فنڈز فراہم کرنے سے معذور، معاملہ صوبائی کابینہ کے سپرد کر دیا۔ پنجاب کی معاشی حالت بہتر کرنے کے لیے اہم اقدام، حکومت نے نیا بورڈ قائم کر دیا، بورڈ نئے غیر سرکاری ممبرز پر مشتمل ہوگا، ماہر معاشیات ڈاکٹر حفیظ اے پاشا بورڈ کے وائس چیئر پرسن مقرر کر دیے گئے، ڈاکٹر ایس ایم تراب حسین، علی چیما، ایم پی اے خیال احمد کافرو سمیت دیگر ممبر ہوں گے۔ مہنگائی کے خلاف پنجاب حکومت نے کمر کس لی، وزیر اعلیٰ نے نئی ٹاسک فورس برائے پرائز کنٹرول بنا دی، صوبہ وزیر اطلاعات میاں اسلم اقبال پرائز کنٹرول ٹاسک فورس کا کنوینئر مقرر، ٹاسک فورس اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کو کنٹرول کر کے ریگولر کرنے میں کردار ادا کرے گی۔ ایل ڈبلیو ایم سی کرپشن کیس، نیب ٹیم کا شہباز شریف کی رہائش گاہ جانے کا فیصلہ موخر، سابق وزیر اعلیٰ سے انکوائری کے لیے سوال نامہ گھر بھیجا جائے گا، محکمہ خزانہ کی رائے کے برخلاف ویسٹ کمپنی کی سمری، غیر قانونی طریقہ کار کے بغیر ٹھیکے کی منظوری اور صفائی کمپنی کے لیے قرض، امدادی رقم سمیت 7 سوالات کے جوابات طلب کیے جائیں گے۔ سابق ڈی جی ایل ڈی اے کے گرد گھیرا مزید تنگ، نیب کا احد چیمہ کے خلاف ضمنی ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ، ضمنی ریفرنس میں غیر قانونی اثاثوں پر دائر کیا جائے گا۔ لیگی رہنما رانا ثناءاللہ سے ان کے اہل خانہ کی کیمپ جیل میں ملاقات، مسز نبیلہ رانا ثناءاللہ کہتی ہیں عدالت کی جانب سے رانا ثناء کو پرہیزی کھانا لانے کی اجازت مل چکی ہے، عمران خان جیل میں کھانے کی اجازت نہیں دے رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ڈاکٹر فردوس آصف اعوان کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور فلاح عامہ کے منصوبوں پر تبادلہ خیال، وزیر اعلیٰ کہتے ہیں قومی وسائل کے غلط استعمال کی سابقہ روایت کو ختم کر دیا، عوام کا پیسہ اب عوام پر ہی صرف ہو رہا ہے، دونوں رہنماؤں کی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت کی بھی مذمت۔ لیگی رہنما میاں شہباز شریف نے آج اہم اجلاس طلب کر لیا، مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں شرکت کرنے یا نہ کرنے پر غور ہوگا، اجلاس میں نون لیگ کے سینئر رہنما شرکت کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان کا آزادی مارچ روکنے کے لیے بیک ڈور ڈپلومیسی، وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر خصوصی کمیٹی تشکیل، نون لیگ اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنان کی فہرستیں تیار کرنے کا حکم، ادھر مولانا فضل الرحمان کی کل مسالک علماء بورڈ کو مارچ میں شرکت کی دعوت، کل مسالک علماء بورڈ نے شرکت کے لیے فیصلے کے حوالے سے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ پی ٹی آئی رہنما جہانگیر خان ترین کی گورنر پنجاب سے ملاقات، سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر بات چیت، چوہدری سرور بولے مولانا فضل الرحمان کا احتجاج ناکام ہوگا۔ گورنر پنجاب سے فن لینڈ کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات اور تجارت سمیت دیگر معاملات پر مشاورت، گورنر پنجاب نے معاشی تعلقات کے فروغ کے لیے کوششوں کی ضرورت پر زور دیا۔ پنجاب حکومت کا انڈر پاسز کی تزئین و آرائش کے منصوبہ ایل ڈی اے اور پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی نے معاہدے پر دستخط کر دیے، تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی شرکت۔ وزیر اعظم عمران خان مرغ پال اسکیم کے تحت ٹاؤن ہال میں تقریب تقسیم یونٹ، وزیر لائف سٹاک سردار حسین بہادر دریشی کی بطور مہمان خصوصی شرکت،
بذریعہ قراندازی شہریوں میں 100 یونٹ تقسیم کیا گئے۔ زیادتی مقدمات کی تفتیش جدید موڈیولز پر کی جائے، آئی جی پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں خصوصی ہدایات، اہلکاروں کی ترقی کے لیے پروموشن بورڈز کی میٹنگز بھی باقاعدگی سے منعقد کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب بھر میں ڈی پی اوز کے بڑے پیمانے پر تبادلے متوقع، وزیراعلیٰ نے 6 افسران کی انٹرویو کیے، جلد ہی 3 ڈی پی او کی خالی سیٹوں پر تعیناتی ہوگی، دیگر اضلاع کے متعدد جی پی اوز کے تبادلے متوقع۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی زیر صدارت انتظامی کمیٹی کا اجلاس، سینئر ترین جج جسٹس مامور رشید شیخ اور جسٹس محمد قاسم خان سمیت دیگر کی شرکت، ہائی کورٹ کے آئی ٹی نظام سمیت دیگر انتظامی امور پر بات چیت ہوئی۔ سیشن جج کا سیشن کورٹ اور سول کورٹ کا اچانک دورہ، کیسر نذیر بٹ نے عدالتی اہلکاروں کی حاضری چیک کی، ججز کو حاضری یقینی بنانے کی ہدایت، بغیر یونیفارم کام کرنے والے 5 اہلکاروں کو معطل کر دیا۔ صدر مسلم لیگ نواز پرویز ملک کے زیر صدارت اجلاس، تنظیم سازی سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا، سابق ڈیپٹی میئرس کو لیگی رہنماؤں کی پیشیوں کے موقع پر کارکنان اکٹھے کرنے کی ہدایت، جنرل سیکرٹری خواجہ عمران نذیر کی بھی شرکت، کہا پارٹی تنظیم سازی کے لیے آئندہ تجاویز سابق ڈیپٹی میئرس کو دیں گے۔ شہر میں زیر زمین پانی کو آلودگی سے بچانے کے لیے اقدامات، واٹر کمیشن نے محکمہ کو 15 روز کی مہلت دے دی، افسران کی عدم توجہ پر چیف سیکرٹری کو خط لکھنے کا حکم دیا، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کے زیر انتظام سوسائٹیز کے خلاف سنجیدہ ایکشن لینے کی ہدایات بھی کر دی۔ قادر برادری ملکی معیشت کی بہتری کے لیے متحرک، لاہور چیمبر کے عہدے داران کی ایرانی کونسل جنرل سے ملاقات، پاک ایران تجارتی حجم بڑھانے پر تجاویز پیش۔ فن لینڈ کے سفیر کی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی آمد، یونیورسٹی لائبریری اور شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے ہاسٹل کا دورہ کیا، وائس چانسلر ڈاکٹر حسن امیر شاہ نے بریفنگ دی۔ سری لنکن کرکٹ کوچ کی پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی آمد، سری لنکن کوچ شہر بھر کی کیمروں کی مدد سے مانیٹرنگ دیکھ کر متاثر ہوئے، اتھارٹی کی جانب سے سری لنکن کرکٹ کوچ کو یادگاری شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ ادھر سری لنکن کرکٹ کوچ اور دیگر آفیشلز کی ریسٹورنٹ کیفے الانتو آمد مہمانوں کی پرتکلف کھانے سے تواصل کی گئی۔ آئی سی سی کے چیئرمین کی وفد کے ہمراہ لاہور آمد، ایم ایم عالم روڈ پر واقع چائنیز ریسٹورنٹ سے کھانا کھایا، ریسٹورنٹ میں پرتکلف کھانوں سے تواصل کی گئی، وفد کو سخت سیکورٹی فراہم کی گئی۔ چیابچہ اور سٹی ٹریفک پولیس کے زیر اہتمام تقریب، ڈرائیونگ کورس مکمل کرنے پر 600 طلباء اور طالبات میں اسناد تقسیم، صوبہ وزیر میاں اسلم اقبال کی خصوصی شرکت، وہ کہتے ہیں حکومت ہنر مند نوجوانوں کو کاروبار کے مواقع دینے کے لیے قرضوں کی سکیم لا رہی ہے۔ تقریب میں چیابچہ اور اوبر کے مابین مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے، ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے والے نوجوانوں کو روزگار ملے گا۔ پنجاب یونیورسٹی لا کالج میں کشمیر کانفرنس، شرکا کی کشمیر میں بھارتی مظالم کی شدید مذمت، چیئرپرسن کشمیر کمیٹی فخر امام، سابق سفارتکار عبدالباسط اور دیگر کی شرکت، فخر امام نے کہا کہ انڈین حکومت ریاست کشمیر کو تشدد سے چلا رہی ہے، عبدالباسط بولے ماضی کی حکومتوں کی طرح اس حکومت نے بھی مسئلہ کشمیر پر اپنی دکانداری چمکائی۔ اور 33ویں نیشنل گیمز کی تیاری عروج پر ہیں، نیشنل گیمز کی مشل 4 روز کے لیے کوئٹہ سے لاہور پہنچ گئی، مشل کو مسجد وزیر خان، اندرون لاہور سمیت مختلف تقاریب میں لے جایا جائے گا، نیشنل گیمز کا آغاز 26 اکتوبر سے پشاور میں ہوگا۔ ایل ڈبلیو ایم سی کرپشن کیس، نیب ٹیم کا شہباز شریف کی رہائش گاہ جانے کا فیصلہ مؤخر، سابق وزیراعلیٰ سے انکوائری کے لیے سوال نامہ گھر بھیجا جائے گا، محکمہ خزانہ کی رائے کے برخلاف ویسٹ کمپنی کی سمری، غیر قانونی طریقہ کار کے بغیر ٹھیکے کی منظوری اور صفائی کمپنی کے لیے قرض، امدادی رقوم سمیت 7 سوالات کے جوابات طلب کیے جائیں گے۔ سابق ڈی جی ایل ڈی اے کے گرد گھیرا مزید تنگ، نیب کا احد چیمہ کے خلاف ضمنی ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ، ضمنی ریفرنس میں غیر قانونی اثاثوں پر دائر کیا جائے گا۔ لیگی رہنما رانا ثناءاللہ سے ان کے اہل خانہ کی کیمپ جیل میں ملاقات، مسز نبیلہ رانا ثناءاللہ کہتی ہیں عدالت کی جانب سے رانا ثناء کو پرہیزی کھانا لانے کی اجازت مل چکی ہے، عمران خان جیل میں کھانے کی اجازت نہیں دے رہے۔
वज़ीर आला पंजाब।